میرے ایک دوست نے اپنی اہلیہ کو طلاق دے دی ہے، اب وہ اسے واپس رکھنا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ جی یہ دیکھا جائے گا کہ طلاق کن الفاظ سے دی ہے. جی اگر انہوں نے یعنی طلاق کے الفاظ سے ہی طلاق دی ہے، مثلا یوں کہا کہ میں نے اس کو طلاق دی، تو پھر عدت اگر گزر چکی ہے تو اس عدت گزرنے کے بعد کیونکہ بائنہ ہو جاتی ہے تو اثر نو نکاح کرنا پڑے گا. صحیح. اگر عدت نہیں گزری تو اس سے پہلے پہلے صرف اتنا کہہ دے کہ میں رجوع کرتا ہوں، دو آدمیوں کے سامنے کہہ دے یا اکیلے میں کہہ دے یا بیوی کے ساتھ ویسے ہی ہم بستری کر لیں، تو تب بھی وہ رجوع ہو جائے گا، اس کے لیے کوئی مسئلہ. لیکن عدت کے اندر اندر. عدت کے اندر اندر. بہت بہت شکریہ.